अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम है अरसलान लियाकत। हफ्ते का दिन है, सुबह के 10 बज चुके हैं। तो पिछले 24 घंटों के दौरान पाकिस्तान के अंदर क्या हुआ, अफ़गानिस्तान के अंदर क्या हुआ, इंडिया के अंदर क्या हुआ, इसके बारे में हम डिटेल से बात करेंगे। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो इंडिया के अंदर जनाब 6 रोज़ा ये दौरा है मीर खां मुत्तकी का, और पाकिस्तान के अगेंस्ट वहाँ पर बैठ कर उस बंदे ने बयानबाजी की है। ज़रा इस बयान को सुनिएगा एक बार अंग्रेज से पूछे, फिर सोवियत यूनियन से पूछे, फिर अमेरिका से पूछे, फिर नाटो से पूछे, ताकि वो आपको थोड़ा सा समझाए कि भाई अफगानिस्तान के साथ ऐसा खेल करना ये अच्छा नहीं है। अच्छा, इन तालिबान की शायद भूल है, इनको ये नहीं पता कि इनको पैदा करने वाला पाकिस्तान था। पाकिस्तान इनको ट्रेनिंग दी है, ये पाकिस्तान के अंदर रहे हैं, पले बड़े हैं, सब कुछ है। पाकिस्तान जानता है इनको कैसे ख़त्म करेंगे। जैसे कि पाकिस्तान DGISPR की कल प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, 2:30 बजे उन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस स्टार्ट की और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बहुत ही लंबी चली, तकरीबन 2 घंटे 10 मिनट पर मुहित ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जिसमें DGISPR अहमद शरीफ चौधरी इतने ज़्यादा गुस्से में इमोशनल नज़र आए। अब फ़ौज ने बहुत बड़ा अपना लॉस किया है, हमारे 11 जवान शहीद हुए हैं जिसमें ऑफिसर शामिल है। उसके बाद बलूचिस्तान के अंदर भी 8 अक्टूबर को वाक़या पेश आया जिसमें मेजर सब्तैन हैदर की शहादत हुई। तो एक दिन में दुनिया में इस टाइम 2025 चल रहा है, कौन सा ऐसा मुल्क है, कौन सी ऐसी फ़ौज है जो 15-15 20-20 अपने जवानों के जनाजे उठाती है। हम लोग थक चुके हैं, हमारी आर्मी जो है उसका सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। अब दूसरी तरफ इस टाइम अब जब पाकिस्तान ने स्ट्राइक की है रात को, अफ़गानिस्तान के अंदर घुस के मारा है, काबुल के अंदर, खाउस्त में, उसके अलावा जलालाबाद में, जहाँ कहीं भी इंटेलिजेंस बेस्ड इंफॉर्मेशन दी गई है, पाकिस्तान एयरफोर्स को इनके ठिकानों को नस्तो नाबूद किया गया है। नूर वली ख़ान टारगेट था और नूर वली ख़ान के मरने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा है। बज़ाहिर तो अभी उसकी तरफ से एक ऑडियो लीक सामने आ रही है, लेकिन इसके बारे में अभी कंफर्म नहीं है। बाकी DGISPR की तरफ से जिस तरह उन प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी उनसे ये सवाल किया गया कि पाकिस्तान ने पिछली रात अटैक किया, नूर वली ख़ान को मारा गया, तो इस हवाले से उन्होंने यस या नो में जवाब नहीं दिया। DGISPR साहब ने कहा कि अवाम के मफाद के लिए, यानी कि पाकिस्तानी लोगों के लिए अगर हमें अफ़गानिस्तान के अंदर जाके घुस के मारना पड़े तो हम आइंदा भी ऐसा करेंगे। इट मीन्स कि ये चीज़ रुकने वाली नहीं, ये राउंड 1 है और ये राउंड अब चलते रहेंगे जब तक धुलाई नहीं हो जाती, जब तक इनको ठोका नहीं जा सकता। इन इंडियन स्पॉन्सर्ड रॉ के जो दहशतगर्द हैं, इनको जब तक जहन्नम वासल नहीं किया जाएगा, पाकिस्तान आर्मी अब नहीं रुकेगी। चीखो पकार इस टाइम न्यू दिल्ली में सुनाई दे रही है। सुनाई क्यों ना दे, मीर खान मुत्तकी इस टाइम मोदी की झोली में बैठा हुआ है, जयशंकर के साथ पप्पियाँ जप्पियाँ हो रही हैं जनाब। ये लोग तो अपने जो है ना नेक्स्ट लेवल जो डिप्लोमेसी है वो करने की तरफ जा रहे हैं। अब सुनने में आ रहा है पाकिस्तान के कुछ ऐसे सोर्सेज हैं, पाकिस्तान के कुछ डिफेंस एनालिसिस करने वाले लोग भी कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं ये कोई डिफेंस पैक्ट साइन होगा अफ़गानिस्तान और इंडिया का, या एक नए शुगल होगा। मतलब एक नॉन स्टेट एक्टर के साथ इंडिया अब डिफेंस एग्रीमेंट साइन करेगा। कुछ भी नहीं, इनका टारगेट सिर्फ और सिर्फ पैसा है, ठीक है, और पाकिस्तान इनका टारगेट है, नथिंग एल्स, कुछ भी नहीं है। पाकिस्तान की दुश्मनी के लिए ये अफ़गान कुछ भी करने के लिए तैयार है, इंडिया कुछ भी करने के लिए तैयार है। तो भाई साहब इस टाइम दोनों के दरमियान जो गठजोड़ बहुत तगड़ा बनता हुआ दिखाई दे रहा है। वैसे तो इंडिया की तरफ से ये कहा जा रहा है, सुनने में आ रहा है कि 20 से ज़्यादा एम्बुलेंसेस दी जा रही हैं, ठीक है। उसके अलावा जो इंडिया के अंदर अफ़गानिस्तान से स्टूडेंट्स आएंगे उनकी मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में, ठीक है, इंजीनियरिंग के, मेडिकल वगैरह के, उनको स्कॉलरशिप दिए जाएंगे। ये तो हो गई जी बड़ी एजुकेशन के हिसाब से और डेवलपमेंट के हिसाब से बड़े डायलॉग्स। उसके बाद इंडिया के अंदर जाकर, अफ़गानिस्तान के अंदर जाकर जो इंडियंस कंपनीज़ हैं वो वहाँ पर जाकर कोई प्रोजेक्ट्स वगैरह लगाएंगी। ये सब चीज़ें तो इन्होंने कर ली। उसके बाद अब यहाँ डिफेंस की तरफ भी ये आना शुरू हो गए हैं कि क्या अगर पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के अंदर कोई अटैक करेगा या तालिबान के ठिकानों पर कोई ठकाई करेगा तो इससे जनाब क्या इंडिया के पर भी असरअंदाज होगा, या इंडिया भी अफ़गानिस्तान के साथ मिलकर पाकिस्तान के साथ कुछ ऐसा पंगा करेगा। अच्छा जी, अभी इसके बारे में कोई फाइनल हतमी चीज़ सामने तो नहीं आई, लेकिन जिस चीज़ का मुझे लग रहा है ना बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, वो सूरत हाल कुछ इस तरह बनेगी। क्योंकि देखो जी, पाकिस्तान ने जिस तरह मई के महीने में इंडिया को ठोका है, बहुत जलील किया है, राफेल गिरे हैं, इंडिया की बेइज्जती हुई है,
پاکستان کے ساتھ پوری دنیا مل گئی ہے، امریکہ، چائنا، گلف ریجن، جتنے بھی کنٹریز ہیں سب پاکستان کی جناب اس وکٹری کو مان رہے ہیں کہ پاکستان نے اپنے سے بڑے دشمن کو ٹھوکا ہے اور اچھا خاصا ٹھوکا ہے۔ اب دیکھیں جی مودی کیا کرے گا۔ مودی اب فرنٹ فٹ سے پاکستان سے وار لڑنے کی کنڈیشن میں یہ لوگ نہیں ہیں، حالانکہ ان کی طرف سے بیان بازی تو سٹارٹ ہو گئی ہے، ٹھیک ہے۔ پچھلے دنوں آپ نے جیسے سنا ہے یہ جو انڈیا کے ڈیفنس منسٹر ہیں راج ناتھ، اس نے کیا بولا ہے کہ سر کریک کے ایریا میں پاکستان کچھ ایسی چیزیں بنا رہا ہے جس کے اوپر ہمیں خدشات ہیں۔ اس کے علاوہ انڈیا کے چیف آف آرمی سٹاف کی طرف سے بولا گیا کہ پاکستان کو ہم جو گلوبل میپ ہے وہاں سے بھی پاکستان کو ختم کر سکتے ہیں، یعنی کہ پاکستان کو دنیا کے نقشے سے ہم مٹا دیں گے۔ اس طرح کی دھمکیاں تو دی جا رہی ہیں، لیکن یہ صرف گیدڑ بھگتیاں ہیں، کچھ بھی نہیں یہ لوگ کر سکتے، کیونکہ انہوں نے فرنٹ پہ جنگ لڑ کے دیکھ لی ہے۔ اور جب میب میں ہوا ہے تب کیا ہوا تھا، تب یہ فضا میں آئے تھے اور فضا میں ان کو بھرپور جواب دیا گیا تھا۔ ان کو پتہ تھا کہ ان کے مائنڈ میں تھا اس ٹائم کہ شاید پاکستان کی جو ایئر فورس ہے وہ اس کی اتنی کیپیبلٹی نہیں۔ اس کے بعد جب انہیں احساس ہوا ہے، انہیں پتہ چلا ہے، تو پھر اس کے بعد انہوں نے اگلے 2 دن تک تو انہوں نے اپنے جو فائٹر جیٹس ہیں ان کو فضا میں نہیں لے کر آئے، ان کو ہینگرز میں ان لوگوں نے رکھ لیا۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ انڈیا کے جناب انل چوہان جو انڈین چیف آف ڈیفنس سٹاف ہیں اس کا یہ بیان ہے ملیشیا کے اندر، اس میں انٹرویو دیا ہے کہ ہمیں جناب ٹیکنیکلی اتنا ہمیں پتہ نہیں چلا کہ ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے، پھر اگلے 2 دن تک ہمیں جا کے اس چیز کا پتہ چلا۔ تو یہ انڈین ایئر فورس کے حالات ہیں۔ اب جناب افغانستان کے ساتھ ظاہری بات ہے جو بھی پاکستان کا دشمن ہوگا وہ انڈیا کا دوست ہوگا، تو افغانستان کے بارے میں، طالبان کے بارے میں ہمیشہ افغانستان کا یہ موقف رہا تھا کہ جناب یہ پاکستان کی پراکسی ہے اور یہ تو جہادی ہیں، یہ عورتوں کو جناب فریڈم نہیں دیتے، افغانستان کے اندر تو کوئی کسی قسم کی نہ ہی یہاں پر ڈیموکریسی ہے، نہ ہی کوئی نظام ہے، مطلب یہ بالکل کیا بولتے ہیں نان سٹیٹ ایکٹرز ہیں، ٹھیک ہے، جن کے ذریعے پاکستان ان سے کام لیتا ہے۔ لیکن آج یہی نان سٹیٹ ایکٹرز کو انہوں نے اپنے ساتھ ملایا ہوا ہے، ان کے ساتھ جناب پپیاں جپیاں گاڑ رہے ہیں۔ تو اب جناب جس طرح پاکستان سے مار کھانے کے بعد انڈیا اور افغانستان دوسری طرف دونوں کا گٹھ جوڑ اگر ہوتا ہے تو ٹھیک ہے، اس کے اوپر پوری دنیا کی نظریں ہوں گی۔ ڈونلڈ ٹرمپ بھی اس کو دیکھ رہا ہے، چاچا ٹرمپ کی بھی اس کے اوپر نظریں بنی ہوئی ہیں۔ ظاہری بات ہے امریکہ سپر پاور امریکہ ہے، وہ تو دیکھے گا اور اس کو پتہ ہے کہ جناب اس کے دشمن ہیں یہاں پہ طالبان کی شکل میں ابھی بھی بیٹھے ہوئے ہیں۔ امریکہ کے لیے تھریٹ ہے، بلکہ چائنا کے لیے تھریٹ ہے، پوری دنیا کے لیے یہ لوگ خطرہ بن چکے ہیں۔ اور پاکستان نے جو یہاں پہ کیا ہے، یہاں پہ سٹرائک کی ہے، پاکستان نے آن بورڈ لیا ہے۔ امریکہ کو پاکستان نے 100% آن بورڈ لیا ہوگا، بتایا ہوگا، چائنا کو لیا ہوگا، تب ان کی ٹھکائی ہوئی ہے۔ سو اس لیے جناب پاکستان کی طرف سے جو ہمارے DGISPR صاحب ہیں، ان کی جو پچھلے دن پریس کانفرنس ہوئی اس میں انہوں نے سب سے زیادہ زور تو ویسے دیا ہے پاکستان کے اندر جو خیبر پختونخوا کی حکومت ہے، خاص طور پہ PTI کو انہوں نے ٹارگٹ کیا ہے، اور کرنا بھی چاہیے، اور دبے لفظوں میں انہوں نے کیا، خان صاحب کا کوئی نام نہیں لیا، لیکن انہوں نے دکھ اپنا بتایا ہے۔ ظاہری بات ہے بھائی آرمی ہر روز جنازے اٹھا رہی ہے، تو آرمی کو دکھ ہے کہ اس کے جوان جو ہیں ہر روز ان کی شہادتیں ہو رہی ہیں، لیکن یہ جو ہیں یہ سیاست کر رہے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ امن سے بات کرو۔ وہاں پر انہوں نے ایگزامپل بھی دی کہ دنیا میں اگر امن سے ساری چیزیں حل ہوتی تو دنیا میں جنگیں نہ ہوتی۔ اس کے علاوہ ISPR صاحب کا کہنا تھا کہ بھائی اگر پاکستان کے اوپر جس دن انڈیا نے میزائل داغے ہیں تو کیا پاکستان پھر آگے سے عوام یہ کہتی کہ ان سے مذاکرات کر لیں، ان سے جنگ نہ کریں، ان کو جواب نہ دیں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ بدر میں جنگ لڑی ہے، اگر سارا کچھ امن سے چیزیں ہوتی نا دنیا میں جنگیں نہ ہوتی۔ انہوں نے کہا یہ اپنی سیاست کے لیے ایک ایجنڈا چلائی جا رہے ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے نیشنل ایکشن پلان ہے اس پر عمل نہیں کیا۔ نیشنل ایکشن پلان بنا تھا جب آپ کو پتہ ہے کہ پشاور کے اندر APS اسکول کے اندر بچوں کے اسکول میں ٹارگٹ ہوا تھا جناب، جس میں بہت زیادہ بچے جو ہیں وہ شہید کر دیے گئے تھے۔ اس کے بعد ایک نیشنل ایکشن پلان بنا تھا جس کے 14 نکات تھے، ٹھیک ہے، لیکن وہ اب آرمی کی طرف سے یہی گلا شکوہ کیا گیا کہ ہم تو لڑ رہے ہیں، ہم تو جانے دے رہے ہیں، لیکن جب ایک صوبے کے اندر وہاں کی جو گورنرس ہے، وہاں کی جو گورنمنٹ لیول پر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ ان کو آ کر ویلکم کرتے ہیں طریقے طالبان کے لوگوں کو، ان سے ان کی دوستیاں ہیں، وہ جناب الٹا ان سے منت ترلا کرتے ہیں کہ آپ ہمیں جناب نہ ماریں، آپ ہم سے بھتہ لے رہے ہیں، آپ ہمیں جناب سیکیورٹی دیں۔ مطلب وہ کہتے ہیں کہ یار یہ تو ساری قربانیاں جو ہے نا وہ رائگاں جا رہی ہیں پاکستان آرمی کی جا رہی ہیں۔ اچھا جی، میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، ملتے ہیں پھر مزید اپڈیٹ کے ساتھ۔